मैं इस वक्त मौजूद हूँ कोर्ट कॉम्प्लेक्स सुरनकोट में। जैसा आप बखूबी जानते हैं कि हालिया बारिशों के दौरान जम्मू कश्मीर में ही नहीं बल्कि बैरूनी रियासतों में भी बहुत तबाही हुई है, बहुत नुकसान हुआ है। उस चीज को मद्देनजर रखते हुए लोगों के नुकसानात को किस तरह भरा जाए, उनकी किस तरह से मदद की जाए, बार एसोसिएशन सुरनकोट ने यहाँ एक डोनेशन जो है वो कैंप स्टार्ट किया है। डोनेशन बॉक्स भी लगा हुआ है और मेरे साथ वकला हजरात भी बैठे हैं। मुश्किल जब भी आएगी हम सब ने एक दूसरे की मदद करनी है। जब हम एक दूसरे की मदद करेंगे, एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होंगे, तो तभी इंसानियत को जिंदा रहने का सबूत देंगे। आपने देखा है कि जब भी मुश्किल आई तो पंजाब से जम्मू कश्मीर में ही नहीं बल्कि हर जगह खालसा एड की टीम जो है वो पहुंचती रही है। उसी चीज को मद्देनजर रखते हुए हमारे सुरनकोट के जो वकला हजरात हैं उन्होंने भी ये कैंपेन शुरू की है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे इसमें। आप यहाँ आके आपने जो भी अतिया देना है, जिस भी तरह से उन लोगों की मदद करनी है, सैलाब ज़दगान की मदद करनी है, तो आप यहाँ आके अपनी मदद कीजिएगा। हम बात करेंगे शाह साहब से। शाह साहब, किस तरह से जो ये ड्राइव आपने स्टार्ट की है, मान लो गांव देहात में भी लोग हैं वो जो यहाँ नहीं पहुंच पा रहा, तो वो किस तरह से आपसे कांटेक्ट करेंगे? शुक्रिया महमूद साहब। देखिए, जैसे हर इंसान इस चीज़ से आगाह है, सबको पता है इस चीज़ का कि आज गुज़श्ता कई दिनों से बल्कि गुज़श्ता कई महीनों से एक तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला चला आ रहा है। एक सैलाबी सूरत हाल बनी हुई है जिसमें काफ़ी क्लाउड बर्स्ट और लैंड स्लाइडिंग से बहुत नुकसानात हुए लोगों के, चाहे वो वैली में कश्मीर में हो, चाहे यहाँ राजौरी पुंछ में हो, जम्मू में हो, सब कॉन्टिनेंट्स पूरा इस लपेट में है। लेकिन आज तकरीबन हफ्ता 10 दिन से पूरा पंजाब डूब चुका है और वो पंजाब जो हर जगह जहाँ कहीं भी कोई किसी किस्म की परेशानी दरपेश आई है, लोगों को कहीं भी कोई आफानी आफत से दो चार होना पड़ा है या कहीं भी नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे इंसानियत किसी मसले से दो चार हुई है, तो ये पंजाब पेश रहा है। चैरिटी की उनकी मिसाल नहीं मिलती। यही नहीं, वो गाजा और फलस्तीन तक इन लोगों ने वहां पे जाके लंगर कायम किए और वहां के जो शीरखार बच्चे थे, मजलूम लोग थे, जिनको पीने के लिए पानी नहीं था, खुराक नहीं थी, वो कौन सा इंसान इस दुनिया में है जो गाजा पे जो जुल्म और सितम हुए हैं फलस्तीन पे, वो इस चीज से वाकिफ नहीं है। लेकिन ये पंजाब के लोग वहां पे भी पहुंचे, इनकी ऑर्गेनाइजेशन वहां पे भी पहुंची और वहां पे लोगों की काफी हद तक उन्होंने जहां तक इनसे हो सका वहां पे उन्होंने जो राहत रसानी का काम किया। तो आज वही लोग डूब रहे हैं। तो हम सब मिल के, और उस दिन मैंने अपने वकला के साथ ये इनिशिएटिव लिया, सब को बुलाया और सारे वकला ने इस चीज पे हामी भरी कि हम यहाँ पे एक कैंप लगाते हैं जो डोनेशन का इस कोर्ट कम्प्लेक्स में जो आप यहाँ पे लगा है, आप देख रहे हैं। और आज हमने 2 गाड़ियां भेजी हैं जो मार्केट पूरी में अपने वकला के साथ, वो 3 4 5 वकला भी की टीम भेजी है, साथ एक टाटा मोबाइल साथ भेजी है। तो उसमें ऐलान भी कर रहे हैं, वो डोनेशन इकट्ठी कर रहे हैं। अभी फोन आ रहा था कि हम बाईपास तक पहुंचे हैं, तो वो सनई लसाना तक भी जाएंगे, सुरनकोट तक भी जाएंगे। तो जैसा आपने कहा कि गांव तक हमने कल टेलीफोनिकली भी उलमा इकराम से रब्ता किया था, परसों भी किया था और कल भी हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दे के तो हमने पूरा अपील की थी मास लेवल पे, और जो गांव में उलमा इकराम हैं उनसे भी अपील की थी कि आज जुमा का दिन है, आप ऐलान करें कि लोग पंजाब के उन सैलाब ज़दगान के लिए आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, कैश में, काइन में, जिस कदर भी जितना भी जिसको हो सके तो वो बढ़ चढ़ के डोनेशन दे, ताकि इस वक्त वो पंजाब उनकी भैंसें, उनके माल मवेशी जितना भी है वो बह के पाकिस्तान तक पहुंच गया है। उनके मकान पूरे डूब चुके हैं, उनके बच्चे शीरखार दूध के लिए, पानी के लिए बिलक रहे हैं, उनको एक निवाला भी नहीं है। इतना भी नहीं कि साफ पानी वहां पे है कि वो एक रमाल को
گیلا کر کے ان بچوں کے حلق کو جو تر کیا جائے، یہ کنڈیشن وہاں پہ بنی ہوئی ہے. تو اس وقت انسانیت، ہمارا دین جو ہے یہ بھی یہی درس دیتا ہے کہ انسانیت جہاں بھی کسی المیہ سے دوچار ہو تو یہ بڑھ چڑھ کے ان کی مدد کے لیے آگے آنا چاہیے. تو وہی ہم نے بیڑا اٹھایا ہے. جتنا بھی ہم سے ہو سکے گا، ہمارے وکلاء سے، ہماری سول سوسائٹی سے ہم ریچ آؤٹ کر رہے ہیں، جہاں تک بھی پہنچ پا رہے ہیں. جتنا ہم سے ہو سکے گا تو ہم یہاں سے یہ کیش کائنڈ جو بھی اکٹھا کر کے تو پنجاب ان مستحقین کے تک پہنچائیں گے. تو میں لوگوں کو یہی اپیل کروں گا کہ آپ کے اڑوس پڑوس میں جس کا بھی نقصان ہوا ہے ان کی بھی بڑھ چڑھ کے مدد کریں، اور ساتھ میں پنجاب کا بھی دھیان رکھیں. اس پنجاب کا دھیان رکھیں جو ہر مصیبت میں ہر جگہ پہ پہنچے. چاہے وہ شاہین باغ میں جب اندولن ہوا تو وہاں پہ بھی انہوں نے لنگر لگائے. کہسان اندولن ہوا تو وہاں پہ بھی انہوں نے اپنا یہ لنگر لگائے. تو کس جگہ نہیں پہنچے. جب یہاں پہ پنجاب میں اسٹوڈنٹس پہ کچھ کرائسس ہوئے تو انہوں نے آگے سے انڈیا سے جو آ رہے تھے انہوں نے پروٹیکشن بھی دی، اپنے گردوارے کھول دیے، گھر کھول دیے. کیا نہیں کرتے یہ لوگ. تو ان کے لیے ہمیں بھی آگے آنا چاہیے اور ہر انسان کو مدد کرنی چاہیے. میں یہی اپیل کروں گا آپ کے اس چینل کی وساطت سے کہ لوگ بڑھ چڑھ کے اپنے اڑوس پڑوس کے متاثرین کی بھی مدد کریں اور پنجاب کے لیے بھی بڑھ چڑھ کے مدد کریں. میری تمام اہل پیر پنچال سے یہ گزارش ہے، یہاں کے عوام سے گزارش ہے، یہاں کی جتنی بھی سوسائٹیز ہیں، این جی اوز ہیں، جتنے بھی لوگ آپ کام کر رہے ہو سماج کی فلاح و بہبود کے لیے، کہ آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور ان لوگوں کی مدد کریں اور تاکہ جو متاثرین ہیں ان تک پہنچایا جائے. مختصر بات کریں گے، بارش بھی آ رہی ہے. اجاز صاحب، کس طرح سے گزارش رہے گی کہ لوگوں کی جو مدد ہے اس مشکل وقت میں کی جائے؟ دیکھیں جی، یہ ہمارا انیشیٹو جو بار اسٹیشن سونو کوٹ کا ہے وہ پوری ہول ہیومینٹیرین گراؤنڈ پہ لیا ہوا ہے. پوری ہول جو ہیومن بینگ ہے، ہم نے انسانیت کی بنیاد پہ ایک یہ ڈیسیجن لیا، اور ہمارا میسج پوری انسانیت کے لیے ہے کہ جب انسانیت خطرے میں ہو تو انسان کے ہی کام آئے گا. اگر وہ پنجاب ہر جگہ کھڑا رہا ہے تو ہمیں چاہیے اس ٹائم وہ پنجاب اگر اس ٹائم مشکل کی گھڑی میں ہمیں کندھے سے کندھا ملا کے ان کی مدد کرنی ہے جس طرح بھی ہو سکے. ہمارے اپنے لوگ بھی متاثر ہوئے ہیں کیونکہ اس سال کا ڈیزاسٹر جو ہے اس نے سارے دنیا کے ریکارڈ توڑے ہیں بارشوں نے. جتنا ہو سکے ہمیں اپنے لوگوں کی بھی مدد کرنی ہے، لیکن پنجاب کی بھی مدد کرنی ہے. ان پنجاب والوں کو بھی یاد رکھنا ہے جو ہمارے ہر کاز میں، ہر ڈیزاسٹر میں وہ آگے رہتے ہیں. اس ٹائم ہمارے لیے بھی امتحان کی گھڑی ہے. میری اسپیشل میسج ڈسٹرکٹ پونچھ کے لوگوں کے لیے ہے، اسپیشلی سون کوٹ کے لوگوں کے لیے ہے. ہم ہر بار امداد میں آگے رہے ہیں. ہم نے جب 2014 کا سری نگر کا فلڈ ہوا بہت بڑھ چڑھ کے ہم نے حصہ لیا، اسی طرح ہمیں اس بار بھی پنجاب کی مدد. بہت شکریہ. ناظرین، جیسا آپ نے دیکھا خان صاحب نے بھی اور شاہ صاحب نے بھی یہ ریکویسٹ کی ہے کہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں، کیمرہ مین کوشش کریں گی دکھانے کی، جو 2000 لوگ جو ہیں یہ ریکروٹ کیے گئے ہیں اس کے پنجاب فلڈ کرائسس کے دوران. اس کے بعد وہ فلڈ ان پنجاب ڈیکیڈز، ایسے یہ چیز لکھی ہوئی ہے. اور میری آپ تمام لوگوں سے یہ گزارش ہے، آپ جب بھی ہم نے کوئی بھی آپ سے اپیل کی ہے، آپ نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے. آپ گلے کی شکل میں ہو، وہ کیش کی شکل میں ہو، وہ آپ کے پاس کمبل ہو، کپڑے ہوں، وہ یہاں ان لوگوں تک پہنچائے تاکہ جو اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں لوگ پنجاب میں ان کی بھی ہیلپ کی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ خاص کر اگر اس وقت میں کانسٹیٹوئنسی سون کوٹ میں ہوں، میں سون کوٹ کانسٹیٹوئنسی کے لوگوں سے میری یہ درخواست ہے، میری یہ گزارش ہے کہ آپ کے آس پڑوس میں بھی جو لوگ اس مشکل سے دوچار ہوئے ہیں، کیونکہ لوگوں کے گھروں سے بھی لوگ نکلے ہیں، لوگ گھروں سے بے گھر بھی ہوئے ہیں، تاکہ ان لوگوں کا بھی خیال آپ نے رکھنا ہے. ان لوگوں کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ جو ہمارے پنجاب کے بھائی ہیں ان کی مدد بھی کرنی ہے. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے بھی ضرور رکھیے گا اور ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ عام ہر انسان، ہر خاص و عام تک پہنچے اور ان لوگوں کی جو سیلاب سے متاثرین ہیں ان کی مدد کی جائے. اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.